صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و صحابہ یا رسول اللہ. ابھی جنت میں بارش دیکھی ہے؟ نہیں دیکھی تو پھر دیکھیں آج جنت میں بارش کا رسول. سبحان اللہ. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا رحمت برس رہی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں ہر شے میں تازگی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں ہر شخص بھر رہا ہے یہاں دامن مراد قسمت بدل رہی ہے محمد کے شہر میں رم جم رم جم نور کی بارش طیبہ کی برسات نہ پوچھو رحمت عالم فخر رسول کے لطف و کرم کی بات نہ پوچھو رم جم رم جم نور کی بارش طیبہ کی برسات نہ پوچھو راہ عمل کچھ پاس نہیں تھا زیادہ سفر بھی ساتھ نہیں تھا پھر بھی سکندر